अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान हाजी सलीम प्रोग्राम कशफ लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम आपको हज़रत पीर क़िबला अकरम हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह की दरबार की ज़ियारत करवाएंगे। आएँ उनके दरबार पे चलते हैं। निगाहे वली में ये तासीर देखी, बदलती हज़ारों की तकदीर देखी। नाजरीन, इस वक्त हम ज़िला कोटली से 25 किलोमीटर दूर बंडोर शरीफ क़िबला हज़रत सैयद अकरम हुसैन शाह की ज़ियारत पर खड़े हैं। आइए हम आपको इस ज़ियारत का दीदार करवाते हैं। हर हर दा उस दा नाम चितारण वाला, किस मैदान न हरदा ते सब नूर उसे दे नूरो ते उस दा नूर हुजूरो उसनु तख्त अरश दा मिले ते मूसा नू हज़रत पीर सैयद इकराम हुसैन शाह साहब इस दरबार के सजादा नशीन हैं। आइए इनसे पूछते हैं इनके हस्ब व नसब के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की औलाद से हैं। मेरे दादाजी सैयद नूर हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह 1902 में बंडोर शरीफ में तशरीफ़ लाए। आप एक जय्यद आलिम दीन और नमाज रोज़ा के सुम सलात के मुकम्मल तौर पर पाबंद भी थे। इस्लाम बहुत कमज़ोर दूसरे लफ्ज़ों में था और दीन में बेरारा रवी के लोग शिकार थे। तो आपने यहाँ आकर इस्लाम की इश्ताद फरमाई और बाकायदा दीन इस्लाम की तबलीग फरमाई। और आप इतने जय्यद आलम थे कि आपने सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 35 कुतब जो फ़ारसी ज़बान में आपने तहरीर फरमाई। तो आप इस इलाका में एक रूहानी शख्सियत भी थे और जय्यद आलिम दीन भी थे। और आपकी जो बैयत थी वो उच्च शरीफ हमारे आबाओ अजदाद के घराने से थी। तो मेरे वालिद ग्रामी सैयद पीर अकरम हुसैन शाह रहमतुल्लाह अलैह आपको भी बराह रास्त उन्हीं से फैज़ मिला जो एक खिजरी सिलसिला के बुज़ुर्ग थे। आपका सिलसिला नसब कादरी, नक्शबंदी, सोहरवर्दी, चिश्ती और खिजरी से आपका तल्लुक़ था। आप बाज़ाहिर एक हकीम और तिब के सिलसिला से भी मुंसलिक थे। इस हवाले से आपकी बेशुमार इस इलाका में करामात हैं कि जो भी मरीज़ किसी भी तरह का मर्ज़ वो लेकर यहाँ आते तो यहाँ उनकी एक ही नज़र से वो फैज़याब होकर जाते। बज़ाहिर है हिकमत का सिलसिला भी था, लेकिन आपके इस सिलसिले में बेशुमार लोगों ने आपकी रूहानी कैफियत भी देखी कि दरिया में मसल्ला बिछा कर आप दरिया के दूसरी तरफ जाते हुए बेशुमार लोगों ने देखा और दरिया पर मसल्ला बिछाते हुए नमाज अदा करते भी उनको देखा गया। तो इस तरह हमारा यह सिलसिला इस दरबार आलिया से जो इल्मी शख्सियत का जो घराना था, तो मैंने बतौर ख़ास इस सिलसिले को अल्लाह पाक के फजल करम से हज़ूर नबी पाक अलैहिस्सलाम जनाब पैंतन पाक के सदक़े से इस दरबार को इंशाअल्लाह ताला एक इल्मी सिलसिला हमने कायम किया हुआ है। ते मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा, मैं नीवा मेरा मुर्शिद ऊंचा ते मैं ऊंचिया दे संग लाई।
اچھا محترم، آپ یہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ جی میں یہاں پہ خطابت، امامت اور مدرس بھی ہوں. کتنا عرصہ سے یہاں پہ؟ یہاں مجھے 3 سال ہو گئے ہیں. اس دربار کے شریف کے حوالے سے کچھ ہمیں بتائیں گے؟ جی یہ ایک اللہ تعالیٰ کے کامل ولی تھے، اور یہ سلسلہ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارا فیضان انہی کا ہے. یہاں عرصہ دراز سے قرآن پاک حفظ کی کلاسیں، تبلیغ اسلام اور درس نظامی کی کلاسیں اور بے شمار ہم ایسے سلسلہ انشاءاللہ شروع کرنے والے ہیں، جو ایک عظیم الشان یونیورسٹی کی بھی انشاءاللہ تعالی جو خواتین کے لیے اور مردوں کے لیے بھی الگ ہم انشاءاللہ بنائیں گے. ہائے صدقے جائنا کہ یہاں انگلش، عربک، اردو ہر قسم کی بہترین انشاءاللہ تعلیم کا سلسلہ ہم انشاءاللہ شروع کرنے والے ہیں، اور جہاں جدید تعلیم، کمپیوٹر سائنس، تاکہ بیرونی ملکوں میں بھی جہاں یہاں سے یہ طالب علم تعلیم حاصل کر کے جائیں تو ان کو کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. پیرا جو میرے والد صاحب خلقی خدمت کے سلسلہ میں منسلک تھے، اس سلسلے میں بھی ہم نے دربار شریف کے حوالے سے ایک النور فاؤنڈیشن ایمبولینس سروس بھی ہے، جو غریب غربا کے لیے فری سروس ہے، وہ بھی انشاءاللہ ہم قائم کیے ہوئے ہیں. اور جو اس علاقے میں جتنے بھی غریب بچے ہیں جن کے والدین تعلیم کے سلسلے میں افورڈ نہیں کر سکتے اور بچے پڑھنے والے ذہین لوگ ہیں، ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کے ساتھ بھی رابطہ کیے ہوئے ہیں کہ ان کی تعلیم ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنے اخراجات سے اس دربار عالیہ کی طرف سے انشاءاللہ تعالیٰ ان کو مفت تعلیم دلوائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تے بادشاہاں تو بھیک منگاوے تے تخت بہاوے کائی کچھ پرواہ نہیں در او دے نو تے دائم بے پروائی تے جے میں ویکھاں عملہ والے تے کچھ نہیں ہو میرے پلے جے ویکھاں دی رحمت والے او بلے بلے بلے. یہ جو بزرگ ہیں اللہ کے ولی کامل تھے، اور انہوں نے ساری زندگی اللہ کی مخلوق کی خدمت کی ہے، اور آج بھی ان کے جانے کے بعد یہ سلسلہ اسی طرح جاری و ساری ہے. اور بالخصوص ہفتے کے اندر 2 دن اتوار اور جمعرات کو کافی تعداد میں، سینکڑوں کی تعداد میں یہاں لوگ آتے ہیں مختلف بیماریوں کے. ان کو تعویذ بھی دیے جاتے ہیں اور دوائی بھی دی جاتی ہے، تو کافی حد تک لوگ ٹھیک بھی ہوتے ہیں. عرس شریف کے موقع پر یہاں پر ایک بہت بڑا اجتماع ہوتا ہے، اور یہاں کسی قسم کی کوئی غیر شرعی حرکت نہیں کی جاتی، نہ اجازت ہے. یہاں پر قرآن خوانی ہوتی ہے، نعت خوانی ہوتی ہے، اور علماء کا بیان ہوتا ہے، اس کے بعد دعا ہو جاتی ہے. آپ کا اس دربار عالیہ سے کب سے تعلق ہے؟ اصل میں زمانہ طالب علمی سے، جب میں ایف اے میں پڑھتا تھا اس وقت حضرت قبلہ پیر صاحب، پیر اکرم حسین شاہ صاحب حیات تھے،
میں اپنی والدہ محترمہ کے ساتھ اللہ انہیں غریق رحمت کرے کئی بار کوٹلی سے ننگے پاؤں پیدل اس دربار پر ہم نے حاضری دی ہے. یہ اصل میں سمجھتا ہوں کہ اس دور کا سب سے بڑا فیوز و برکات کا سلسلہ یہاں سے چلتا تھا. خلق خدا کی یہاں پر باقاعدہ طور پر ان کی حاجات پوری ہوتی تھیں اور اس لحاظ سے اس دربار کو یعنی حضرت پیر صاحب کو ایک منفرد مقام حاصل تھا. ان کا احترام دلوں میں تھا. ارد گرد کی آبادیاں بلکہ میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ چنیوٹ پاکستان کراچی تک کے لوگ جو یہاں پر آتے تھے اور دل کی مرادیں جو ہیں وہ حاصل کرتے تھے. حضرت